सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। अभी हुसैन ने कासिम का लाशा खैमे में रखा। ऐसे में सैयदा ज़ैनब आई दो शहजादों को लेकर, जिनका एक का नाम औन था, दूसरे का नाम मोहम्मद था। औन और मोहम्मद को लेकर के आई, कहने लगी भैया एक एक करके सब जाते हैं, मेरे पास कुछ नहीं, मैं औरत हूँ, मैं कोई कुर्बानी बज़ाहिर नहीं दे सकती, मेरे इन दोनों बेटों को अब आप मैदान में जाने की इजाज़त दी। हुसैन ने कहा बहन का मुंह देखकर अब मजीद सदमे न दो, बहुत सदमे झेल चुका, आवान व अंसार की लाशें उठा उठा कर बहुत सदमे झेल चुका, भाइयों की लाशें उठा उठा कर बहुत सदमे झेल चुका, भतीजों की लाशें उठाकर अब इन बच्चों की लाशें भी मैं उठाऊंगा। दोनों शहजादों ने कहा मामू हम जाफर तैयार के पोते हैं, अली के नवासे हैं, हमें जाने दिया जाए। ज़ैनब ने कहा भाई अपने बेटे बचाकर फातिमा का बेटा कुर्बान होता हुआ देखूंगी तो सैयदा को मुंह क्या दिखाऊंगी। आपने अपनी बहन की कोई लाज ज़ाय न की, आपने लाज रखी, जो मांगा बहन को दिया। आज बीबी ज़हरा की खैरात, हुसैन हुसैन आज फातिमा की खैरात तेरी बहन इस तरह मांगती है कि मेरी कुर्बानी कबूल कर लो, माँ के पास मुझे शर्मिंदा ना होने दो। जब हुसैन ने माँ का नाम सुना, दोनों भांजों को देखा और फिर कहा जाओ अल्लाह तुम्हें अल्लाह की अमान में देता हूँ, अपने नाना नानी के पास पहुँचो और जन्नत के मज़े लूटो। दोनों शहजादे जब जा रहे थे, मौर्रिख ने बहुत खूबसूरत बात लिखी है, ज़ैनब जब बेटों को भेज रही थी करबला में तो वो उस वक्त तो अली की बेटी ही थी, उस वक्त तो वो अली की बेटी थी, शेर खुदा की बेटी थी। शेर खुदा की बेटी की हैसियत से दोनों बच्चों को भेजा और जब बच्चे जंग कर रहे थे तो खैमे के किनारे खड़े होकर के देख रही थी, दुआएं दे रही थी। दोनों शहजादों ने औन और मोहम्मद ने मैदान में जाके कहा हम जाफर तैयार के पोते हैं, अली मुर्तजा फातह खैबर के नवासे हैं, अब हमारे मुकाबले में किसको भेजते हो भेजो। और फिर उसके बाद हैरत तो ये थी, मौर्रिख लिखता है कि किसी के आने की हिम्मत न थी जाफर तैयार का नाम सुनकर और अली मुर्तजा का नाम सुनकर। ये दोनों शहजादे जो है वो फौज अश्किया में घुस गए और फिर तलवार ऐसे चलाई कि लोग अश अश कर उठे, बिलाखिर दोनों तरफ से घेर लिए गए और शहीद कर दिए गए। आवाज़ आई हुसैन अपने भांजों की लाशों को ले जा। इमाम ने दोनों भांजों की लाशों उठाया और उठा करके लाया तो कपड़े खून में लथपथ थे, सर कटे हुए थे। इमाम पाक ने जब भांजों की लाशों को उठाया, एक हाथ में इमाम का एक भांजा था, गाजी अब्बास के हाथ में इमाम का दूसरा भांजा था, इमाम ला रहे थे। ज़ैनब खैमे के दरवाजे पर खड़ी थी, जैसे ही भाई ने लाशा लाया, ज़ैनब लो तुम्हारी कुर्बानी अल्लाह ने कबूल कर ली। जिस वक्त तो ज़ैनब ने अपने बच्चों को भेजा था वो अली की बेटी थी, लेकिन जब अपने बेटों के लाशों को खून में लथपथ देखा उस वक्त वो सिर्फ माँ थी, माँ। अब माँ का पहलू, माँ का अंदाज था। ज़ैनब पछाड़े खा करके लिपट गई लाशों से और रोने लगी। हुसैन ने बहन को सब्र की तलकीन की। अभी लाशे औन और मोहम्मद ला करके रखा था कि इतने में गाजी अब्बास को लिपट गई सकीना। बाबुल हवाइज गाजी अब्बास को लिपट गई सकीना। चचा देखते नहीं अली असगर बेहोश होता है, कभी मुट्ठी बांधता है, कभी मुट्ठी खोलता है, कभी पैरों को फैलाता है, कभी पैरों को समेटता है। चचा आपने हमारी हर बात मानी चचा, आज आपकी भतीजी को पानी चाहिए चचा, आप पानी लाकर पिलाएं। मौला हुसैन के ये मंजर देखा, गाजी अब्बास ने मशकीज़ा उठाया, कंधों पे डाला, गाजी का हाथ पकड़ा, मेरे गाजी कहाँ जा रहे हो? पानी लाने। सकीना ने पानी का मुतालबा किया है, आपने फरमाया नहीं तुम मत जाओ, अब्बास तेरे जाने से मेरी कमर टूट जाएगी, तो मेरा अलमदार है,
تو میری ہمت ہے، تو میرا حوصلہ ہے میرے بھائی، میں تجھے نہیں جانے دوں۔ مولا میری بچی نے پانی مانگا ہے، مجھے آپ جانے دے، میں ابھی پانی لے کر آؤں گا۔ کندھے پہ مشکیزہ ڈالا اور فرات کی طرف چلے۔ یہاں تھوڑی دیر میں غازی کا کچھ تذکرہ کر لوں، اس امید پر غازی کی شہادت پڑھنے سے پہلے ان کا کچھ تذکرہ کر لوں تاکہ پتہ چلے یہ عباس کون۔ ہم سنی عباس کو اتنا کیوں چاہتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت سرکار نظمی نے بھی اپنی کتاب میں لکھا، جس وقت بی بی زہرا پاک دنیا سے جا رہی تھی تو دنیا سے جاتے ہوئے آپ نے مولا علی کو وصیت کی تھی، علی میرے بعد تم دوسرا نکاح تو کرو گے، میرے بعد تم دوسرا نکاح کرو گے۔ مولا کائنات نے سوچا کہ دنیا سے جا رہی ہیں، کئی کتابوں کا اتنے مجموعہ نچوڑ کر پیش کر رہا ہوں، جو جہاں ہیں وہاں دلوں میں جائز مرادیں لیں۔ باب الحوائج کا ذکر ہو رہا ہے، دعا کریں، 1000 دعاؤں کی دعائیں یہ، تمناؤں کی تمنا یہ، اللہ قیامت تک ہماری نسلوں کو نبی اور آل نبی کا وفادار رکھے اور جنت میں انہی کے پڑوس میں اللہ ہمیں ٹھکانہ عطا فرمائے۔ آپ نے کہا تھا کہ آپ نکاح تو کرو گے نا، آپ نے سوچا دنیا سے جا رہی کیا دل دکھاؤں، چپ تھے، کہا نکاح کرو گے نا، کرنا ضرور کرنا، لیکن میری ایک گزارش ہے، ایسی بہادر گھرانے کی عورت سے نکاح کرنا کہ جس کی بہادری پورے عرب میں مشہور ہو۔ میرے مولا نے کہا تھا آخر بہادر گھرانے سے کیوں نکاح کرنے کی بات کرتی ہو؟ تو کہا کہ اگر بہادر گھرانے کی عورت سے نکاح کرو گے تو اس سے تمہیں بہادر بیٹے پیدا ہوں گے، اور وہ بہادر بیٹے کربلا میں میرے حسین کے کام آئیں گے۔ اور بی بی زہرا نے دنیا سے جاتے جاتے دعا کی تھی دنیا سے، اللہ میرے بعد علی جب کسی عورت سے نکاح کرے اسے بہادر بیٹے دینا تاکہ وہ کربلا میں میرے حسین کے کام آئے۔ پھر مولا کائنات نے اپنے بھائی عقیل ابن ابو طالب سے کہا تھا کہ تم نسب کے معاملے میں بڑی مہارت رکھتے ہو، یہ بتاؤ عرب میں سب سے زیادہ بہادر گھرانہ کون ہے؟ تو کہا کہ حزام کا گھرانہ بڑا بہادر ہے، اس کی بیٹی سے نکاح کر لو۔ اتفاق سے اس خاتون کا نام بھی فاطمہ تھا۔ اللہ اکبر! جب یہ نکاح میں آئی فاطمہ بنت حزام، فاطمہ بنت حزام یہ حضرت عباس کی ماں ہے، جب نکاح میں آئی تو پہلی رات کو کہا تھا علی میرا نام بھی فاطمہ ہے، حسین اور حسن کی ماں کا نام بھی فاطمہ ہے، مجھے کبھی فاطمہ کہہ کے نہ پکارنا، مجھے کبھی فاطمہ کہہ کے مت پکارنا، جب تم فاطمہ کہو گے حسن حسین اور زینب کلثوم کو اپنی فوت شدہ ماں یاد آئے گی، ان کو یتیمی کا احساس ہوگا، یتیمی کا احساس، اس لیے مجھے فاطمہ مت کہنا، کسی دوسرے نام سے پکارنا۔ تو سیدہ فاطمہ کی دعا کا خیال کرتے ہوئے مولا کائنات نے کہا تھا پھر ہم تمہیں ام البنین کہا کریں گے، یعنی بیٹوں کی ماں، تاکہ تمہیں اللہ بیٹے ہی بیٹے عطا کرے۔ اور پھر اللہ نے ان کو لگاتار 4 بیٹے دیے تھے، جس میں سے غازی عباس تھے۔ عباس سیدہ پاک کی دعاؤں کے نتیجے میں پیدا ہوئے تھے، اور عباس خاص، 3 بھائی تو اور بھی تھے، وہ بھی بڑے عاشق تھے امام حسین کے، لیکن عباس زیادہ عاشق تھے۔ حضرت عباس کی ولادت کا ذکر یوں کیا جاتا ہے، امام حسین 5 شعبان کو پیدا ہوئے اور عباس غازی 4 شعبان کو پیدا ہوئے۔ اور پھر جب غازی پیدا ہوئے عباس، خاص سن لیں آپ، شاید یہ سال بھر بیان نہیں ہوتا، غازی عباس جب پیدا ہوئے اپنے بابا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے آنکھیں بند کر کے پیدا ہوئے تھے عباس۔ غازی عباس آنکھیں بند کر کے پیدا ہوئے تھے، مولا کائنات نے گود میں لیا، آنکھیں نہیں کھولی، امام حسن نے گود میں لیا، آنکھیں نہیں کھولی، جب امام حسین نے گود میں لیا عباس نے آنکھیں کھولی۔ گویا کہ پہلی مرتبہ عباس نے دنیا میں آگے سب سے پہلے جس کا چہرہ دیکھا وہ چہرہ تھا امام حسین کا چہرہ۔ ابھی آگے شہادت پڑھوں گا تو یہ بھی پتہ چلے گا، پہلے جس کا چہرہ دیکھا وہ حسین تھے، اور آخری میں جس کا چہرہ دیکھا وہ بھی حسین۔ بہت پیار تھا دونوں بھائیوں میں، بہت پیار تھا۔ امام
बल्कि उम्मुल बनीन ने इमाम हुसैन के हवाले कर दिया था, तुम ही इसको पालो, इसकी परवरिश तुम ही करो। बहुत खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत थे कि उनकी खूबसूरती को देख करके अरब वाले उनको कमरे बनु हाशिम कहते थे, खानदान बनु हाशिम का चांद। इतने खूबसूरत थे, इतने हसीन थे, और हसीन होने के साथ साथ इनकी खुसूसियत थी, ऊंचा कद था, बड़ा चौड़ा जिस्म था। अगर घोड़े की जीन ना हो और पैर नीचे रखें तो घोड़े पे बैठकर इनके पैर जमीन को रगड़ते थे। इतना ऊंचा कद अल्लाह ने दिया था, इतनी शान थी, खूबसूरती वो, हुस्न वो, जमाल वो। और फिर मदीने में जब तक रहे, मदीने तैयबा में, तो गरीबों को ढूंढ ढूंढ के मदद करते थे, यतीमों की परवरिश, बेवाओं का ख्याल करना, यानी कि जो घर में आया उसको जो हाथ में आया उठा के दे। बड़े सखी थे, इसलिए लोग उनको बाबुल हवाइज कहते थे, हाजतों के पूरा होने का दरवाजा। यानी अगर किसी को कोई मसला, कोई मुसाफिर आए, कोई मुसाफिर वो कहे मैं परेशान हूं, लोग कहते थे अब्बास किया चले जाओ तुम्हारी मुराद पूरी हो जाएगी। यानी वो किसी को खाली लौटाते ही नहीं थे। और आज भी उनके मजार की ये शान है, आज भी उनके मजार की ये शान है, उनके मजार पे जो चला जाए, जो मुराद मांगे अल्लाह उसको अता करे। बाबुल हवाइज उनका जिक्र मैं कर रहा था। ये थे अब्बास। आपने मशकीज़ा कंधे पे रखा, और मशकीज़ा कंधे पे रख करके आप जो है इमाम अली मकाम को देखते हैं और निकलते हैं। वहाँ पर हज़ारों अशकिया थे, शकीउल क़ल्ब लोग, जो फुरात पर पहरा लगा करके खड़े थे। गाजी वहाँ पहुँचे, उन्हें समझाने की कोशिश, नहीं माने तो तलवार चलाई, और तलवार चलाते हुए गाजर मूलियों की तरह काटते हुए गाजी अब्बास ने उन्हें हटाया। घोड़े से उतरे, पानी से मशकीज़ा भरा और कंधे पे डाला। फिर ख्याल आया कि थोड़ा पानी मैं पी लूं। पानी उठाया चुल्लू में, पीना चाहते थे कि सकीना और अली असगर की प्यास याद आ गई। तो सोचा कि मैं पानी लेने आया हूं, पानी पीने नहीं आया। आपने पानी छोड़ दिया कि आले हुसैन प्यासी हो और मैं पानी पी लूं। आपने पानी छोड़ दिया, घोड़े पे बैठे। अब अमर बिन साद की तरफ से हुक्म आ गया था, एक कतरा पानी खैमे हुसैनी में पहुंचना नहीं चाहिए। अगर वो पानी पहुंचा तुम जान बचा कर नहीं जा सकोगे। ये भूखे प्यासे 3 दिन के ऐसा लड़ रहे हैं, अगर पानी इनको मिल गया तो कोई बच करके नहीं जाएगा, तुम्हारी औरतें बेवा हो जाएगी, तुम्हारे बच्चे यतीम हो जाएंगे। पानी नहीं पहुंचना चाहिए। हजारों का लश्कर उधर भेज दिया गया, लेकिन अब्बास थे वो, गाजी अब्बास लड़ते रहे। और लड़ते लड़ते कैफियत ये हुई कि अब हिम्मत नहीं थी मुकाबले की। किसी ने, जालिम ने कहा इसका बाजू काट। एक जालिम ने हमला किया, गाजी अब्बास का एक बाजू काटा। आपने जब बाजू कटा तो दूसरी तरफ मशकीज़ा थामा और उसी हाथ से आप लड़ते रहे, एक हाथ से। दूसरा बाजू भी कटा। जब दूसरा बाजू कटा तो मौला अब्बास ने वो मशकीज़ा दांतों में पकड़ ली और दांतों में पकड़ के घोड़े को एड़ लगाई। इसलिए कि फुरात दूर था खैमे, क्योंकि उस तरफ फुरात था, इस तरफ खैमे थे। पानी बंद करने के लिए उन्होंने यही तरीका इख्तियार किया था। एड़ लगाई, आवाज आई, तीरों की बौछार कर दी। दोनों हाथ कट गए थे गाजी के, हजरत अब्बास के दोनों हाथ कट गए थे और दांतों में मशकीज़ा पकड़ लिया था और घोड़े को एड़ लगाई, किसी तरह मैं पहुंच जाऊं। इधर घोड़े को एड़ लगी, उधर आवाज आई, तीरों की बौछार कर दो। जालिमों ने चारों तरफ से तीरों की बौछार कर दी और फिर एक तीर ऐसा लगा कि वो मशकीज़े को चीरता हुआ गाजी के सीने में पेवस्त हो गया। इधर गाजी के सीने में तीर लगा, तीर पर तीर लगते गए। गाजी जो है वो ज़मीन पर आने लगे, रोने लगे थे गाजी अब्बास कि मैं पानी लाने में बज़ाहिर नाकाम रहा। गाजी ज़मीन पर आए। आप थोड़ा तसव्वुर करें, जब कोई गिरने वाला गिरता है तो गिरते वक्त वो अपने हाथों को सहारा बनाता है ताकि उसके सर को चोट ना आए, उसके जिस्म पे चोट ना आए, और हाथों को लगती है तो सर बच जाता है। लेकिन गाजी थे, दोनों हाथ कट चुके थे और दोनों हाथ कटे हुए थे। अब गाजी जैसे ही घोड़े से ज़मीन पे आवाज़ लगाई, मौला मेरी खबर। गाजी ने कहा
مولا میری خبر لو۔ جیسے ہی غازی نے کہا مولا میری خبر لو، گویا کہ میدان کربلا غازی کی آواز سے گونج گیا، مولا میری خبر لو۔ حسین نے کہا میرے بھیا میں ابھی آیا، اور آپ نے گھوڑے کو تیز سے دوڑایا اور دوڑا کر کے پہنچے تو غازی کا پورا چہرہ خاک آلود ہو چکا تھا، اور مولا نے اپنے غازی کے سر کو، جناب عباس کے سر کو اپنی گود میں لیا، اور گود میں لینے کے بعد چہرے کا غبار صاف کیا، زلفیں صاف کی، سر پر ہاتھ پھیرنے لگے، حسین کی آنکھوں کی ٹھنڈک پائی، آنکھیں کھول دی، آنکھیں کھول دی۔ مولا عباس امام حسین کی گود میں تھے۔ ہائے ہائے، جینا ہو تو ایسا، مرنا ہو تو ایسا۔ پیدا ہوتے ہی گود میں آئے تھے اور اب بھی حسین کی گود میں تھے۔ غازی نے آنکھیں کھولی، آنکھیں کھول کے کہا مولا راضی ہیں نا آپ مجھ سے؟ عباس نے کہا امام حسین سے مولا آپ راضی ہیں نا مجھ سے؟ امام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میرے غازی تو نے وفا کا حق ادا کیا، اللہ تجھ جیسا بھائی سب کو عطا کرے۔ غازی نے کہا مولا ایک آخری وصیت ہے میری، اگر پوری کرو تو آپ کا احسان ہوگا۔ حسین نے کہا میرے غازی کون سی بات تیری پوری نہ کی جو یہ نہ کروں گا؟ کہا مولا وعدہ کرو اس وصیت کو پورا کرو گے۔ امام نے کہا کہو کیا وصیت ہے؟ اللہ اکبر۔ کہا مولا میں دیکھ رہا تھا صبح سے اب تک جو بھی شہید ہوتا تھا آپ اس کے لاشے کو لے کر کے جاتے تھے اور خیمے میں رکھ دیتے تھے۔ میرے مولا میری گزارش ہے میرا لاشا یہاں سے اٹھا کے نہ لے جانا، خیمے میں مت لے جانا۔ مولا نے کہا عباس یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں دشمن کے نرغے میں تیرا لاشا چھوڑ جاؤں گا؟ مولا ہاں وجہ یہ ہے کہ میں سکینہ سے وعدہ کر کے نکلا ہوں کہ سکینہ میں ضرور پانی لاؤں گا، اگر میرا کٹا ہوا لاشا لے جاؤ گے تو سکینہ کا صبر ٹوٹ جائے گا مولا، اور وہ انتظار نہ کر سکے گی، سکینہ کا صبر ٹوٹے گا، وہ بے چین ہو جائے گی۔ مولا میں چاہتا ہوں میرے لاشے کا جو ہو وہ ہو، لیکن میرا لاشا یہی چھوڑ جائے، اور سکینہ کو خبر مت ہونے دینا کہ تیرے چچا کی شہادت ہو گئی۔ جتنی دیر تک مولا میرا لاشا نہ پہنچے گا اتنی دیر تک سکینہ میری آمد کا انتظار کرتی رہے گی، اور جتنی دیر تک انتظار کرتی رہے گی اتنی دیر تک سکینہ کو صبر ہوتا رہے گا کہ میرا چچا آئے گا، میرا چچا آئے گا، میرا چچا آئے گا، اور اس کو صبر اس کا بڑھتا رہے گا۔ اس لیے آپ میرے لاشے کی پرواہ نہ کریں، مجھے یہی چھوڑ دے مولا۔ امام عالی مقام کو یہ وصیت کر رہے تھے۔ امام نے کہا تیری وصیت تو پوری کر دوں گا، لیکن میری بھی ایک خواہش تو پوری کر دے عباس، دنیا سے جاتے جاتے میری بھی ایک تمنا پوری کر دے۔ سر پہ ہاتھ پھیرتے رہے اور کہتے رہے عباس تو نے مجھے کبھی بھائی نہیں کہا، ایک مرتبہ مجھے بھائی کہہ دے، میری تمنا پوری ہو جائے گی۔ عباس نے کہا نہیں مولا، میری ماں آپ کی امی کی کنیز ہے، اگرچہ میرا اور آپ کا باپ ایک ہے لیکن آپ بنت پیغمبر کی اولاد ہے، آپ فاطمہ کے بیٹے، میری ماں آپ کی ماں کی کنیز ہے، میں کنیز زیادہ ہوں، اس لیے آپ کو بھائی کیسے کہوں؟ مولا نے کہا، حسین پاک نے کہا عباس میری خوشی کے لیے ایک بار بھائی کہہ دو۔ اتنی گفتگو میں عباس کی سانسیں اکھڑنے لگی۔ عباس نے حسرت کی آنکھوں سے علی امام حسین کی چہرے کو دیکھا، سانسیں اکھڑ رہی تھی، اور مولا حسین کہہ رہے تھے ایک بار بھائی کہہ دے عباس، ایک بار بھائی کہہ دے۔ سانسیں اکھڑ رہی تھی، آنکھیں پھٹ رہی تھی، امام علی مقام کا چہرہ دیکھا اور اکھڑتی ہوئی سانسوں سے ہلکی سی آواز میں کہا بھیا، ہلکی سی آواز میں، تصور کریں آپ کربلا کا، ہلکی سی سانسیں اکھڑ رہی تھی، ہلکی سی آواز میں کہا بھیا، اور اسی بھیا پر عباس کی روح کفن انصری سے پرواز کر گئی۔ امام حسین نے کہا عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔
ہمارا وقت آج زیادہ ہو گیا، انشاءاللہ آگے کی شہادتیں کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہماری محفل قبول کر لے۔ باب الحوائج کے صدقے اللہ ہماری بری تقدیروں کو بھلی کر دے، ہمارے سوئے ہوئے مقدر کو اللہ بیدار کر دے، جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا کر دے، جتنے بلاؤں میں ڈوبے اللہ سب کی بلائیں دور کر دے، جتنے پریشانیوں میں اللہ سب کی پریشانیاں دور کر دے، جتنے تکلیفوں میں اللہ سب کی تکلیفیں دور کر دے۔ مولا پوری دنیا کے مسلمانوں کو نبی اور آل نبی کا وفادار بنا دے، نبی اور آل نبی کا وفادار بنا دے، صحابہ کے احترام کے ساتھ ہمیں اہل سنت کے سچے عقیدے پر استقامت عطا فرما، ہمیں نمازی بنا، ہمیں پارسا بنا، ہمیں عبادت گزار بنا، ہماری بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت فرما، پوری دنیا میں قوم کی بیٹیوں کی آبرو کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو بے اولاد ہے باب الحوائج غازی عباس کا واسطہ مولا ہر ایک کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جن بیٹیوں کو رشتے نہیں اللہ ان بیٹیوں کو اچھے رشتے عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے استاذ گرامی اسماعیل یارلوی صاحب علی لے انہیں شفا عطا فرما، حاجی محی الدین صاحب بیمار انہیں شفا عطا فرما، جتنے بیمار انہیں شفا عطا فرما۔ میرے اللہ میری والدہ بیمار ہے انہیں شفا کاملہ واجلہ عطا۔ یا اللہ ہمارے امیر کو، تمام علماء کو، تمام سادات کو پوری دنیا میں صحت سلامتی درازی بالخیر عطا فرما۔ یا اللہ اہل سنت و جماعت کی ترقی کے لیے ہم نے جو منصوبے بنا رکھے اللہ ان منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچ۔ یا اللہ کربلا کی اس محفل کی بنیاد سنی دعوت اسلامی نے 23 سال پہلے رکھی، میرے اللہ جب تک چاند سورج نکلتے ڈوبتے رہے اللہ ہم رہے نہ رہے یہ شہدائے کربلا اور اسیران کربلا کی محفل جاری رہے، ذکر اہل بیت کی محفل جاری رہے۔ اے اللہ یہ محفل اسی طرح سجتی رہے، اس محفلوں کو ترقی ملتی رہے، ان محفلوں کو عروج ملتا رہے۔ یا اللہ ہم سب کے حال پہ کرم فرما، ہمیں دونوں جہان کی نعمتیں برکتیں عطا فرما، جو مانگے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی تیری شان کے لائق عطا فرما۔ محمد جابر، حمیرہ، عزیز الرحمن، ادریس، یہ سب لوگ اللہ تعالیٰ جس مراد کے لیے جس نے دعا کی گزارش کی اللہ سب کی مرادیں پوری فرما دے۔